خوش آمدید، مرحبا، آداب ناظرین، میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں خسوہ 7 TV نیوز چینل پر۔ ناظرین دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر۔ خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا خسوہ 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے۔ کل بتاریخ 23 جون سے حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے کافی کڑے اور بہترین احکامات جاری کیے گئے ہیں، جہاں پر تمام دکانات، پان شاپس، ہوٹلز اور تمام اسٹیبلشمنٹس کو رات 10 بجے سے لے کر 11 بجے کے درمیان مکمل طور پر بند کر دینے کے احکامات جاری کیے گئے تھے۔ واضح ہے کہ شہر حیدرآباد میں کئی سارے بے رحمانہ و وحشیانہ قتل، قاتلانہ حملوں کی وارداتیں اور جرائم میں بڑے پیمانے پر مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کے پیش نظر جرائم کی روک تھام کے لیے پولیس کی جانب سے اس طرح کے بہترین احکامات جاری کیے گئے ہیں، جس کے چلتے شہر کے مختلف مقامات پر تمام دکانات اور ہوٹلز کے ذمہ داران اور اسٹیبلشمنٹس کے ذمہ داران نے پولیس کی دی گئی ہدایت پر عمل آوری کرتے ہوئے وقت پر اپنی اپنی دکانات بند کر دی۔ آپ یہ جو نظارہ دیکھ رہے ہیں وہ شہر حیدرآباد کے مصروف ترین علاقہ آصف نگر کا ہے، جہاں پر تمام دکانات بند پائی گئی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے شہر میں لاک ڈاؤن یا پھر کرفیو لگایا گیا ہے۔ تمام ذمہ داران نے پولیس کا بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتے ہوئے وقت رہتے اپنی اپنی دکانات بند کرا دی۔ واضح ہے کہ یہ ایک دن یا پھر دو دن کے لیے نہیں، بلکہ روزانہ کی بنیاد پر اسی طرح کا معمول رکھے تاکہ شہر میں امن و امان برقرار رکھا جا سکے۔ ہمارے نمائندے خسوہ 7 نیوز چینل کے انچارج محمد فیاض کی یہ خصوصی رپورٹ، آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں چند مناظر۔ پیش نمائندہ رپورٹر محمد فیاض کی خسوہ 7 نیوز چینل کے لیے یہ خصوصی رپورٹ۔